बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। हज़रत सय्यदना उबैदुल्लाह बिन सदक़ा रहमतुल्लाह अलैह अपने वालिद के हवाले से बयान फरमाते हैं, एक दफ़ा मैं अंताबुलस में था। वहाँ मैंने 3 कब्रें देखी जो काफ़ी ऊंची जगह पर बनी हुई थीं। करीब गया तो एक कब्र पे ये अशार लिखे हुए थे, जिसका मतलब था कि वो ज़िंदगी का मज़ा कैसे पा सकता है जो जानता है कि अल्लाह तबारक व तआला उससे पूछगछ करने वाला और उसके अच्छे बुरे अमाल का बदला देने वाला है। दूसरी कब्र पर यह अशार लिखे हुए थे कि वो शख्स ज़िंदगी का मज़ा कैसे पा सकता है जिसे पुख्ता यकीन हो कि मौत उसको जल्द ही आ दबोचेगी, उसकी बादशाहत और तकब्बुर छीन लेगी और उसको अंधेरी कोठरी में डाल देगी। तीसरी कब्र पर यह अशार लिखे हुए थे कि वो शख्स जिंदगी का मज़ा कैसे पा सकता है जो ऐसी कब्र का मकीन बनने वाला है जो उसके हुस्न और जवानी को खाक में मिला देगी, उसके चेहरे की चमक दमक ख़त्म कर देगी और उसका जोड़ जोड़ अलग कर देगी। ये कब्रें देखकर मैं बस्ती की तरफ आया तो एक ज़ईफ़ुल उमर शख्स से मुलाकात हुई। मैंने उसे कहा, मैंने तुम्हारी बस्ती में एक अजीब बात देखी है। उसने पूछा, कौन सी बात? मैंने उसे कब्रों का मामला बताया तो उसने कहा कि इनका वाक़या इंतहाई अजीब व गरीब है। मैंने कहा, अगर वाकई ऐसी बात है तो मुझे बताओ कि ये 3 कब्रें किन की हैं और इन पर यह अशार लिखने की क्या वजह है। ये सुनकर बूढ़े ने कहा कि इस इलाके में 3 भाई रहते थे। एक भाई को बादशाह ने शहरों और फौजी लश्करों पर अमीर मुकर्रर कर रखा था और वो बड़ा जालिम और सफ़ाक इंसान था। दूसरा नेक दिल ताजिर था, जब भी कोई परेशान हाल गरीब उससे मदद तलब करता तो वो उसकी मदद करता। जबकि तीसरा भाई आबिद व ज़ाहिद था, उसने दुनियावी मशागिल छोड़कर इबादत और रियासत इख्तियार कर ली थी। जब आबिद की वफ़ात का वक्त करीब आया तो दोनों भाइयों ने कहा, प्यारे भाई, आप हमें कोई वसीयत क्यों नहीं करते? आबिद ने कहा, खुदा अज़्ज़ व जल की कसम, मेरे पास न तो माल है, न ही मेरा किसी पर कर्ज है, न ही कोई दुनियावी माल छोड़कर जा रहा हूँ जिसके ज़ाय होने का मुझे कोई खौफ हो। अब तुम ही बताओ कि मैं किस चीज की वसीयत करूँ। ये सुनकर उसके हाकिम भाई ने कहा, मेरे भाई, मेरा माल आपके सामने मौजूद है, आप जो भी हुक्म फरमाएंगे मैं उसे पूरा करूँगा। फिर उसके ताजिर भाई ने कहा, मेरे भाई, आप मेरी तिजारत और माल तिजारत से खूब वाकिफ हैं। मेरे पास माल की फरावानी है। अगर कोई ऐसा अमल रह गया हो जो सिर्फ मालो दौलत खर्च करके ही पूरा किया जा सकता है और आप वो नेक अमल नहीं पाते तो मेरा तमाम माल आपकी खिदमत में हाजिर है, आप जो हुक्म फरमाएंगे मैं पूरा करूँगा। आबिद ने कहा, ऐ मेरे भाइयों, मुझे तुम्हारे माल की कोई जरूरत नहीं। हाँ, मैं तुमसे एक वादा लेना चाहता हूँ, अगर हो सके तो उसे पूरा कर देना, इसमें कोताही बिल्कुल भी मत करना। दोनों ने कहा, आप जो चाहें अहद ले, आपकी हर ख्वाहिश पूरी करेंगे। आबिद ने कहा, जब मैं मर जाऊं तो गुस्लो कफन के बाद मुझे किसी ऊंची जगह दफनाना और मेरी कब्र पर ये अशार लिख देना। ये अशार लिखकर तुम दोनों मेरी कब्र की जियारत के लिए रोजाना आते रहना, शायद तुम्हें नसीहत हासिल हो। जब आबिद का इंतकाल हो गया तो वसीयत के मुताबिक उसकी कब्र पर यह अशार लिख दिए गए। उसका हाकिम भाई अपने लश्कर के साथ 2 दिन तक उसकी कब्र पर आया और अशार पढ़कर रोता रहा। तीसरे दिन भी काफी देर तक रोता रहा। जब वापस जाने लगा तो उसने कब्र के अंदर से एक खौफनाक धमाके की आवाज सुनी। करीब था कि उसका दिल फट जाता। खौफ के मारे वो सर पर पांव रखकर भागा और घर पहुंचकर दम लिया। वो बहुत ज्यादा गमगीन और खौफ सदा था। रात को ख्वाब में अपने भाई को देखकर पूछा, ऐ मेरे भाई, तुम्हारी कब्र से जो आवाज मैंने सुनी वो किस चीज की थी? कहा, ये जहन्नमी हथौड़े की आवाज थी जो मेरी कब्र में मारा गया और मुझसे कहा गया, तूने एक मजलूम को देखा और बावजूद कुदरत उसकी मदद न की, ये उसकी सजा है। ये ख्वाब देखकर उसने वो रात बड़ी बेचैनी में गुजारी। सुबह अपने ताजिर भाई और दूसरे अजीजों को बुलाकर कहा, ऐ मेरे भाई, हमारे आबिद भाई ने अपनी कब्र पर इबरत आमोज अशार लिखवाकर हमें बहुत अच्छी नसीहत की। मैं तुम सबको गवाह बनाकर कहता हूँ कि अब मैं तुम्हारे दरमियान ना रहूँगा। फिर उसने इमारत और हुकूमत छोड़ दी
اور پہاڑوں اور جنگلوں میں جا کر عبادت و ریاضت میں مشغول ہو گیا۔ جب خلیفہ عبد الملک بن مروان کو اطلاع ملی تو اس نے کہا اسے اس کی حالت پر چھوڑ دو۔ جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو چند چرواہوں کے ذریعے اس نے اپنے تاجر بھائی کو بلاوا بھیجا۔ اس نے آ کر کہا اے میرے بھائی، آپ مجھے کوئی وصیت کیوں نہیں کرتے؟ اس نے کہا میرے پاس مال و دولت نہیں جس کی وصیت کروں، بس میں تم سے ایک وعدہ لینا چاہتا ہوں۔ سنو، جب میں مر جاؤں تو مجھے میرے عابد بھائی کے پہلو میں دفن کرنا اور میری قبر پر یہ اشعار لکھ دینا۔ یہ اشعار لکھنے کے بعد مسلسل 3 دن تک میری قبر پر آنا اور میرے لیے دعا کرنا، شاید اللہ عز و جل مجھ پر رحم فرمائے اور مجھے بخش دے۔ یہ کہہ کر اس کا انتقال ہو گیا۔ تاجر وصیت کے مطابق مسلسل 2 دن تک آیا۔ جب تیسرے دن آیا تو اس کی قبر کے پاس بیٹھ کر دعا کرتا رہا اور مسلسل روتا رہا۔ جب واپس جانے کا ارادہ کیا تو اس نے قبر میں دیوار کے گرنے کی آواز سنی۔ آواز اتنی خطرناک تھی کہ عقل دنگ رہ گئی۔ وہ خوف زدہ اور غمگین ہو کر گھر آ گیا۔ جب سویا تو خواب میں اپنے بھائی کو دیکھ کر پوچھا اے میرے بھائی، آپ ہمارے گھر کیوں نہیں آتے؟ اس نے کہا ہم ایسے مقامات پر ہیں کہ کہیں جانے کو جی نہیں چاہتا۔ تاجر نے کہا بھائی آپ کا کیا حال ہے؟ بھائی نے کہا توبہ کی برکت سے ہر خیر اور بھلائی نصیب ہوئی ہے۔ میں نے کہا میرے عابد بھائی کا کیا حال ہے؟ کہا وہ ابرار ہوں یعنی نیک لوگوں کے ساتھ ہے۔ پوچھا آپ کی طرف سے ہمیں کیا نصیحت و حکم ہے؟ کہا جو کوئی دنیا میں رہ کر آخرت کے لیے کچھ بھیجے گا اسے وہاں ضرور پائے گا، بس تو اپنے لیے آخرت کا ذخیرہ اکٹھا کر اور موت سے پہلے کچھ اعمال صالحہ جمع کر لے۔ تاجر نے صبح ہوتے ہی دنیا کو خیر بات کہہ کر تمام مال لوگوں میں بانٹ کر اللہ عز و جل کے عبادت کے لیے کمر بستہ ہو گیا۔ اس کا ایک بیٹا تھا جو انتہائی حسین و جمیل اور سمجھدار تھا۔ اب اس نے تجارت شروع کر دی اور خوب مالدار ہو گیا۔ جب اس کے باپ کی وفات کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے باپ سے کہا ابا جان، کیا وجہ ہے کہ آپ مجھے کوئی وصیت نہیں کر رہے؟ اس نے کہا میرے بیٹے، اللہ عز و جل کی قسم، تیرے باپ کے پاس مال نہیں ہے جس کے متعلق تجھے وصیت کرے۔ ہاں، میں تجھ سے ایک وعدہ لیتا ہوں کہ جب میں مر جاؤں تو مجھے اپنے دونوں چچاؤں کے ساتھ دفنانا اور میری قبر پر یہ اشعار لکھ دینا، اور جب تو تدفین سے فارغ ہو جائے تو کم از کم 3 دن تک میری قبر پر آنا اور میرے لیے دعا کرنا۔ بیٹے نے وصیت کے مطابق باپ کو دونوں چچاؤں کے ساتھ دفن کیا اور روزانہ زیارت کے لیے آنے لگا۔ تیسرے دن قبر سے پھر ایک خطرناک آواز سنی تو خوفزدہ اور غمگین ہو کر گھر لوٹ آیا۔ جب سویا تو خواب میں اس کا والد کہہ رہا تھا اے میرے بیٹے، تم ہمارے پاس بہت کم وقت کے لیے آئے۔ سنو، موت بہت قریب ہے اور آخرت کا سفر بہت کٹھن ہے۔ جلدی سے سفر آخرت کی تیاری کر لو اور زیادہ راہ تیار کر لو، بس آخرت کی منزل کی طرف تمہارا کوچ ہونے والا ہے۔ جلد ہی تم اس فانی دنیا کو چھوڑنے والے ہو۔ اس دھوکے باز دنیا سے اس طرح دھوکہ نہ کھانا جیسے تجھ سے پہلے لوگ بڑی بڑی امیدیں دل میں لیے یہاں سے چل بسے۔ انہوں نے حشر کے معاملے کو معمولی جانا تو موت کے وقت شدید شرمندہ ہوئے اور گزری ہوئی زندگی پر انہیں بہت افسوس ہوا۔ جب موت منہ کو آ جائے تو اس وقت کی ندامت کوئی فائدہ نہیں دیتی، اور اس وقت کا افسوس قیامت کے نقصان سے ہرگز نہ بچائے گا۔ اے میرے بیٹے، جلدی کر جلدی کر جلدی کر۔ راوی کہتے ہیں جو بوڑھا مجھے یہ واقعہ بیان کر رہا تھا اس نے سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا اس نوجوان نے ہمیں اپنا خواب سنایا اور کہا معاملہ بالکل ویسا ہی ہے جیسا میرے والد نے بیان کیا۔ میرا غالب گمان ہے کہ موت نے مجھ پر اپنے پر پھیلانا شروع کر دیے ہیں۔ پھر اس نے اپنا قرض ادا کیا، کاروباری شریکوں سے معاملہ صاف کیا، اپنے دوستوں اور اہل قرابت سے معافی مانگی، انہیں سلامتی کی دعا دی، ان سے اپنی سلامتی کی دعا کا وعدہ لیا، پھر سب کو یوں الوداع کہنے لگا جیسے کسی بہت بڑے حادثے سے دوچار ہونے والا ہو۔ پھر کہا میرے والد نے مجھ سے 3 مرتبہ کہا تھا جلدی کر جلدی کر جلدی کر۔ اگر اس سے مراد 3 گھنٹے تھے تو وہ گزر گئے، اگر 3 دن مراد ہیں تو میں 3 دن بعد ہرگز تمہارے پاس نہ رہ سکوں گا، اور اگر 3 مہینے مراد ہیں تو وہ بہت جلد
گزر جائیں گے۔ اگر 3 سال مراد ہیں تو اگرچہ یہ ایک بڑی مدت لگتی ہے، لیکن یہ بھی جلد گزر جائے گی۔ خواہ مجھے پسند ہو یا نہ ہو، موت بالآخر آ کر رہے گی۔ وہ نوجوان یہ کہتا جاتا اور اپنا مال اور دولت لوگوں کو بانٹتا جاتا۔ جب 3 دن مکمل اس نے اپنے اہل خانہ کو اور انہوں نے اسے الوداع کہا، پھر قبلہ رخ لیٹ کر آنکھیں بند کی، کلمہ شہادت پڑھا اور اس کی روح دار فانی سے دار عقبہ کی طرف پرواز کر گئی۔ اس کی موت کی خبر سن کر کچھ ہی دیر میں مختلف علاقوں سے لوگ جمع ہو گئے، اور آج تک لوگوں کا یہ معمول ہے کہ وہ مختلف شہروں اور علاقوں سے آ کر اس کی قبر کی زیارت کرتے ہیں اور اسے سلام پیش کرتے ہیں۔ تو دوستوں، یہ تھی 3 قبروں کی عجیب کہانی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔